हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम है आपको हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेज इज़ पावर बाय रेहान पर, जहां हम इंग्लिश ग्रामर्स के टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ाते हैं और दूसरे सब्जेक्ट्स की भी तैयारी करवाते हैं। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक पूरी सीरीज़, एक डिटेल सीरीज़ मॉडल एंड लग्जरी वर्ब पर। तो इस वीडियो में हम हर मॉडल वर्ब्स को डिटेल में पढ़ाएंगे, जिससे आप सबके जो मिसकंसेप्शंस हैं वो दूर हो जाएंगे। और हम आपको मॉडल वर्ब्स के बारे में कुछ ज़रूरी एंड इम्पोर्टेंट रूल्स भी बताएंगे, क्योंकि मॉडल वर्ब्स आपको पता है, चाहे आप क्लास 6 में हो या आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हों, उसमें ये ज़रूर आते हैं। हाल ही में एफपीएससी में जो इंस्पेक्टर का पेपर हुआ है एएसएफ में, उसमें मॉडल वर्ब का इस्तेमाल हुआ है मस्ट का। तो आप जो है वो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आखिर तक देखिएगा। इंशाल्लाह आपको मॉडल वर्ब्स के बारे में तमाम तर मालूमात मिल जाएगी। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। तो सबसे पहले मॉडल वर्ब्स को हम लग्जरी वर्ब भी कहते हैं और हेल्पिंग वर्ब भी हम इसे कहते हैं। बेसिकली मॉडल जो है वो कौन कौन से होते हैं, आइए देखते हैं। कैन, कुड, मे, माइट, विल, शल, वुड, शुड, मस्ट और टू, ये सब जो हैं वो मॉडल वर्ब्स हैं। और मॉडल वर्ब्स के साथ जब भी आप मॉडल वर्ब इस्तेमाल करेंगे सेंटेंस में, तो उसका एक रूल है बहुत इंपॉर्टेंट। उसके साथ आप हमेशा वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करेंगे। जी हाँ, ना तो आप मॉडल वर्ब के साथ सेकंड फॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं वर्ब की, ना थर्ड फॉर्म। तो ये एक इम्पोर्टेंट रूल है, ये आप याद कर लें। तो ये सब मॉडल वर्ब्स हैं, हम इन सब को वन बाय वन डिटेल में पढ़ेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपने सबसे पहले मॉडल वर्ब की जानिब। आज हम दो मॉडल वर्ब्स पढ़ेंगे डिटेल में, कैन और मे, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं और एग्ज़ाम्स में ज़्यादातर इनके बारे में सवालात आते हैं। तो आइए पढ़ते हैं कैन के बारे में। तो बेसिकली कैन हमारे पास एक इम्पोर्टेंट मॉडल वर्ब है। इसकी डेफिनेशन आपके सामने है। कैन इज़ यूज्ड टू शो योर एबिलिटी टू डू समथिंग विच यू कैन। कैन बेसिकली एबिलिटी को शो करता है। जब आपके पास कोई एबिलिटी हो किसी भी काम को करने की, तो उसमें कैन हमेशा इस्तेमाल होता है। इसके अलावा कैन परमिशन के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। बाज़ औक़ात हम जो है वो कैन को एज इजाज़त के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। इसका इस्तेमाल हम आइए आगे इसकी एग्ज़ाम्पल्स की तरफ चलते हैं कि कैन को मज़ीद हम डिटेल में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास सेंटेंस है एक, आई कैन जंप इनटू द रिवर। यहाँ पर जो है कैन का इस्तेमाल एज एबिलिटी के तौर पर इस्तेमाल। आई कैन जंप इनटू द रिवर, मैं दरिया में छलांग लगा सकता हूँ। मतलब कि वो जो आदमी है वो कह रहा है आई कैन जंप इनटू द रिवर, मतलब उसमें ये एबिलिटी है, ये सलाहियत है कि वो दरिया में छलांग लगा सकता है। तो यहाँ पर कैन का एज ए एबिलिटी यूजेज हुआ है। तो आइए हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की जानिब चलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस हमारे पास है, कैन आई यूज़ यूअर पेन, क्या मैं आपकी पेन इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो बेसिकली यहाँ पर मॉडल वर्ब कैन हमारे पास एज ए परमिशन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। अच्छा, इसके बारे में मैं आपको एक इम्पोर्टेंट रूल बताता हूँ कि जो है कैन हमेशा जो है इसके मुख्तलिफ जो इस्तेमालात हैं। अगर आप अपने से बड़े से जब कोई भी इज़्ज़त मांगोगे, परमिशन मांगोगे, तो आप जो है वो मे का इस्तेमाल करोगे। लेकिन जब आप अपने किसी जूनियर या अपने किसी छोटे भाई से या अपने आप में से किसी भी जो आपसे कम हो रैंक में, उसके लिए आप जो है हमेशा कैन का इस्तेमाल करोगे। तो यहाँ पर कैन एज अ परमिशन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। तो आइए आगे चलते हैं। दोस्तों, वीडियो थोड़ी लंबी होगी, लेकिन आप इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इससे जो है आपके काफ़ी मालूमात हो जाएगी मॉडल वर्ब्स के बारे में। तो नंबर 3 पर जो हमारे पास सेंटेंस है वो है, इट कैन नॉट बी ट्रू। यहाँ पर जो है वो कैन नॉट हमारे पास जो है इम्पॉसिबिलिटी के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। कैन का इस्तेमाल इम्पॉसिबिलिटी के तौर पर इस्तेमाल होता है। यहाँ कह रहा है इट कैन नॉट बी ट्रू, ये मतलब कि मुमकिन नहीं हो सकता। तो यहाँ ये भी आपके जहन में हो कि आपको समटाइम्स आप जो है वो कैन नॉट
ایز امپاسبلٹی کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آئیے مزید چلتے ہیں اس کے بارے میں، کچھ اردو میں اس کے رولز بھی پڑھتے ہیں تاکہ وہ اسٹوڈنٹس، وہ ایسپیرنٹس جن کی انگلش ویک ہے، ان کو یہاں پر میں نے اردو میں بھی اس کی ڈیفینیشن جو ہے لکھ دی ہے تاکہ آپ کی آسانی کے لیے۔ اچھا، تو سم امپورٹنٹ رولز آف کین، کچھ اہم جو ہے رولز ہیں کین کے بارے میں، آئیے اس کو پڑھتے ہیں۔ اردو کے جن فکروں کے بعد سکتا ہے، سکتے ہیں، سکتی ہے وغیرہ الفاظ لگے ہوں، ان کا ترجمہ کرنے کے لیے سبجیکٹ کے بعد کین لگائیں اور فاعل کی پہلی فارم استعمال کریں۔ جی اسٹوڈنٹس، یہاں پر دیکھیں بہت امپورٹنٹ رول ہے، جب بھی آپ کین کا استعمال کریں گے تو آپ فوراً، جب آپ سبجیکٹ ہمارے پاس جو بھی ہو سبجیکٹ، چاہے وہ ناؤن ہو، پروناؤن ہو، جو بھی ہو، سبجیکٹ کے بعد آپ فوراً جو ہے وہ ماڈل ورب کین یا کوڈ یا مائٹ جو بھی ہو آپ اس کا استعمال کریں گے، اور اس کے ساتھ ہمیشہ آپ ورب کی فرسٹ فارم ہی استعمال کریں گے۔ تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ رول ہے، یہ آپ کو ذہن نشین ہونا چاہیے۔ تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اس سے آپ کے مسکنسیپشنس دور ہو جائیں گے۔ تو یہ تھا کین کے بارے میں ڈیٹیل اینڈ موسٹ ایکسپلین ویڈیو۔ آئیے آگے ہم چلتے ہیں مے کی جانب۔ تو مے ہمارے پاس سیکنڈ ماڈل ورب ہے۔ تو بیسیکلی مے کی ڈیفینیشن یہ ہے، مے از یوزڈ ٹو ایکسپریس پاسبلٹی ان افرمیٹیو سینٹینس۔ دوستوں، افرمیٹیو سینٹینس وہ ہوتے ہیں جو سادہ بیان ہو، اینڈ یوزڈ ان دا 4 ویز، اور مے کو ہم 4 طرح سے استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ کون کون سے طریقے ہیں، آئیے آگے پڑھتے ہیں۔ فار پاسبلٹی، امکان کے لیے، فار ایم، مقصد کے لیے، تھرڈ ہمارے پاس ہے پرمیشن، اجازت کے لیے، اور پرے، دعا کے لیے بھی ہم مے کا استعمال کرتے ہیں، جس طرح مے یو لیو لانگ، اللہ آپ کی زندگی عمر دراز کرے، اللہ آپ کو لمبی عمر دے۔ تو آگے چلتے ہیں، مے کے بارے میں کچھ امپورٹنٹ رولز پڑھتے ہیں۔ سم امپورٹنٹ رولز آف مے ان اردو۔ مے کا استعمال اجازت، امکان، مقصد اور دعا دینے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ مطلب 4 طرح سے مے کا ہم انگلش زبان میں استعمال کرتے ہیں۔ تو آئیے ایسپیرنٹس چلتے ہیں ایگزامپلس کی جانب۔ یہاں پر ہمارے پاس نمبر فرسٹ جو ایگزامپل ہے، اس میں ہے مے آئی کم ان، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ تو یہ ایز اے پرمیشن کے طور پر استعمال ہوا ہے، مے آئی کم ان، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ تو فرینڈ، جب بھی آپ کہیں اسکول میں یا کالج میں یا اپنے کسی بھی آفس، باس کے آفس میں جاتے ہیں تو آپ ہمیشہ مے کا استعمال کریں گے، نہ کہ آپ کین کا استعمال کریں گے۔ کین تھوڑا انفارمل ہو جائے گا، تو بیسٹ وے ہے کہ آپ مے کا استعمال کریں، کیونکہ یہ فارمل طریقہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی رول ہے، جب بھی آپ اپنے کسی سے سینئر سے اجازت مانگو گے تو آپ مے کا استعمال کرو گے۔ اچھا، تو آگے چلتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس جو سینٹنس ہے اس میں ہے اٹ مے رین ٹمورو۔ ابھی یہاں پر دیکھو، اٹ مے رین ٹمورو مطلب کل بارش ہو سکتی ہے، مطلب پاسبلٹی ہے کہ کل بارش ہو سکتی ہے۔ تو یہاں پر مے ایز اے پاسبلٹی، امکان کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ تو آئیے اسٹوڈنٹس آگے چلتے ہیں۔ نمبر 3 ہمارے پاس ہے مے یو سکسیڈ، خدا کرے آپ کامیاب ہوں۔ تو یہاں پر مے ایز اے آبجیکٹو سینٹینس، دعائیا جملوں کے طور پر بھی استعمال آپ سم ٹائمز کر سکتے ہیں۔ آپ نے بہت دفعہ اپنے کسی دوست کو، رشتہ دار کو جو ہے نا کہا ہوگا، جب اس کا پیپر ہو تو آپ ہمیشہ کہتے ہو کہ اللہ آپ کو کامیاب کرے، تو اس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں مے یو سکسیڈ، خدا آپ کو، اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے جس بھی مقصد کے لیے آپ کام کر رہے ہو۔ تو نمبر 4 پر ہمارے پاس ہے، بہت ہی امپورٹنٹ ہے، آپ نے کبھی بھی ایم کا آپ کو جو ہے کہیں نہیں پڑھا ہوگا، لیکن یہ لیٹسٹ استعمال ہے کہ مے جو ہے ایم کے لیے، مقصد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو آئیے پڑھتے ہیں، ہی ورکس ہارڈ سو دیٹ ہی مے پاس، وہ محنت کرے گا تو وہ پاس ہوگا۔ مطلب کہ اس میں کیا، ایم ایک مقصد ہے کہ بھئی وہ محنت کیوں کر رہا ہے، وہ کامیابی کے لیے کر رہا ہے۔ تو یہاں پر اس کا یہ ایم جو ہے یہاں پر ریفر کیا گیا ہے، یہاں پر مے ایز اے کیا ہے، ایم کے طور پر استعمال۔ تو یہ بھی ایک بہت ہی مہتوپورن استعمال ہے مے کا۔ امید ہے آپ کو جو ہے اس مے اور کین کے استعمال سے بہت فائدہ ہوا ہوگا۔
تو دوستوں آگے میں آپ کے لیے ایک کوئز لے کر آیا ہوں، تو آپ جو ہے کمنٹس میں ان سوالات کو فلنگ دی بلینکس کو فل کر کے کمنٹس میں ہمیں ضرور بھیجیے گا، پھر ہم آپ کو جو ہے ریپلائی کریں گے کہ آپ کا آیا کہ سوال صحیح ہے یا غلط ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے ہمارے پاس جو کوئز ہے آپ کے لیے اس لیے ہے، فیرپس جیری ڈیش پاس دا ایگزام ٹمورو۔ تو یہاں پر جو ہے مے کا استعمال ہوگا یا کین کا استعمال ہوگا، یہ آپ جو ہے بخوبی جانتے ہیں، تو یہ آپ اس کو ضرور اٹیمپٹ کریے گا۔ نیکسٹ ہمارے پاس کوئز جو ہے آپ کے پاس وہ ہے ڈیش آل یور وشز کم ٹریو۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں آپ مے کا استعمال کریں گے یا کین کا استعمال کریں گے۔ دیکھیں میں نے آپ کو ویڈیو میں ڈیٹیل سے پڑھا ہے مے اور کین کا استعمال۔ مجھے امید ہے کہ آپ ویڈیو کو پورا دیکھیں گے اور ان سوالات کو بآسانی اٹیمپٹ کریں گے۔ تو تھرڈ ہمارے پاس ہے مائی بردر از اونلی 6 بٹ ہی ڈیش آلریڈی پلے دا پیانو۔ تو یہاں پر یہ تھرڈ کوئز ہے، یہاں پر مے کا استعمال ہوگا یا کین کا استعمال ہوگا، یہ بخوبی خود جان سکتے ہیں۔ تو دوستوں یہی ہماری ویڈیو تھی مے اور کین کے بارے میں جو ماڈل وربز ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو بجانا نہ بھولیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے آپ کا کوئی پیسے خرچ نہیں ہوں گے لیکن ہماری تھوڑی بہت حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ تو امید کرتے ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ہمیں کمنٹس میں آپ اپنی رائے ضرور دیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ ہم اگلی جو ویڈیو کس ٹاپکس پر آپ کے لیے بنائیں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔